थैंक यू बाबा। वो मज़ीद लाड उठाने के चक्कर में थी जब ही आमिर साहब का फ़ोन रिंग हुआ था। उन्होंने मोबाइल जेब से निकाल कर देखा तो सऊद साहब की कॉल थी। वो कॉल पिक करके चेयर से उठकर लॉन की साइड पर चले गए थे। सभी के चेहरे पर खुशियों की एक लहर दौड़ गई थी। लड़के और लड़कियों समेत घर के दीगर अफराद अपनी अपनी तैयारियों के मुतालिक बातचीत करना शुरू कर दिए थे। उनमें अव्वल नंबर पर महरमा आमिर थी, जो कान के झुमके से लेकर पैर की हील्स तक को लेकर टेंशन में थी। इसे बनाव सिंगार अच्छा लगता था, लेकिन ख़ास मौक़ों पर, और ये मौका इसके लिए बहुत ही ख़ास था। घर की पहली शादी किसी की देखना। इसके तो पैर ही ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे। हासिम वहाँ से एक्सक्यूज़ करता उठने लगा था जब ही आमिर साहब मोबाइल फ़ोन जेब में डालते हुए डाइनिंग हॉल में नमूदार हुए थे और सबको ये खुशखबरी सुनाने लगे कि इस हफ्ते की आखिरी तारीख को मंगनी का फंक्शन डन, और ये फंक्शन घर में ही होगा। अच्छा, जो करना है करो, अब चलो जाओ सब अपने अपने कमरे में। और हाँ हासिम, तुम ज़रा मेरे कमरे में आना, कुछ ज़रूरी बात करनी है तुमसे। आमिर साहब सबको कहते जाते हुए हासिम को पैगाम दे गए थे। वो सादतमंदी से जी चचा जान कहता जाने के लिए कदम आगे बढ़ा दिया। महरमा आमिर इतनी ज़्यादा खुश थी, इसका दूसरी तरफ ध्यान ही नहीं गया, वरना इसकी रूह बेचैन हो जाती। आमिर साहब को हासिम अब्बास से क्या बात करनी थी। वो खाने से फारिग होकर सीधा ईशा को ढूंढती इसके कमरे में आई थी, जहाँ वो बैठकर मन ही मन में अपने होने वाले शौहर का सोच कर मुस्कुराई जा रही थी। महरमा इसको शर्माता हुआ देख अपना सर पीटते हुए दुपट्टा गले से गुलाबी दुपट्टा निकाल कर बेड पर फेंकी थी और इसके बेड पर तकरीबन कूदने वाले अंदाज में बैठते हुए धीमे लहजे में इसको छेड़ती सरगोशियाँ भरे लहजे में पूछी थी, मुझे समझ में नहीं आ रहा तुम इतना क्यों शर्मा रही हो। मुझे ये बताओ, अरसलान मियाँ से बात करनी है थोड़ा अंडरस्टैंडिंग के लिए। इनकी बातें सुनकर ईशा ने अपने कानों को हाथ ही लगा लिया था। अगर पकड़ी जाती तो भला क्या जवाब देती। कैसी बातें कर रही हो महरमा, अगर चचा जान को पता चल गया तो? अरे किसी को नहीं पता चलेगा। तुम्हें लगता है मैं किसी को बताऊंगी? ईशा इसको समझाने की कोशिश में हलकान हुए जा रही थी, मगर मजाल है वो अपना आगे किसी की सुनती। बिल आखिर ईशा को घुटने टेकने ही पड़े थे। दिल तो इसका भी चाह रहा था थोड़ा बातचीत हो जाती। होने वाले हस्बैंड से बेचारी ने सिर्फ जब से रिश्ता तय हुआ था फ़ोटो ही देखी आ रही थी, मगर अब जब मौका मिल रहा था इसका भी जी लालच में पड़ गया था। सोच क्या रही हो, बताओ ना, बात करनी है। महरमा बसित हुई तो ईशा ने होले से गर्दन हाँ में हिला दी थी। वाह, व्हाट अ ग्रेट आइडिया। वो खुशी से मारे अपनी जगह से उछल ही गई थी। ईशा इसके मुंह पर हाथ रखती घूरी कर आसपास के लोगों का ख्याल करते हुए आहिस्ता बोलने की मिन्नतें करने लगी थी। उफ, एक तो तुम डरती बहुत हो। महरमा बुरा सा मुँह बनाकर इसकी बुज़दिली का मजाक उड़ा रही थी। ये सब छोड़ो, जनाब का नंबर कहाँ से मिलेगा? ईशा इसके सर पर चपत रसीद की थी। वो बुरा मानने की बजाय अपनी सीक्रेट चालाकियों के बारे में उसे बताने लगी थी। तुम इसकी फ़िक्र ना करो, वो तो मैं ढूंढ लूँगी। इसके कान में सरगोशी करते हुए वो अपने ख़तरनाक अज़ाइम के मुतालिक सोचने लगी थी। नंबर निकलवाना ज़्यादा मुश्किल नहीं था इसके लिए, गोया इसको अपने बाएं हाथ का खेल समझ रही थी। ज़रा एहतियात से, हाँ, किसी को भनक भी नहीं पड़नी चाहिए, खासकर हासिम को। ईशा इसकी लापरवाहियों से अच्छी तरह वाकिफ़ थी, इसीलिए मोहतात रहने की तनबीह कर रही थी। इसका तो नाम ही मत लो मेरे सामने, और अगर इसे पता चल भी जाता है तो कौन सा फ़र्क पड़ता है, हम कौन सा इससे डरते हैं। हासिम अब्बास का जिक्र सरता पैर आग लगा देता था। अच्छा, अब चलती हूँ और आधे घंटे के बाद नंबर लेकर तुम्हारे पास हाजिर होंगी, शर्त रख लो। वो गर्दन अकड़ाकर हथेली आगे की थी। अब ये शर्त वर्त छोड़ो और जाओ भी। ईशा इसके सामने फैली हथेली को नज़रअंदाज करती जाने का बोली थी। हाँ हाँ जा रही हूँ, मियाँ जी से बड़ा बेताब हो बात करने के लिए। हाँ हाँ जा रही हूँ, मियाँ जी से बड़ा बेताब हो बात करने के लिए। वो कमरे से जाते जाते इसे छेड़ना नहीं भूली थी। ईशा इसके छेड़ने के अंदाज बुरी तरह ब्लश कर गई थी। वो दरवाजे पर खड़ा नाक करते हुए अंदर आने की इजाज़त तलब कर रहा था। आमिर साहब इसको कमरे के बाहर खड़ा देखकर फौरी तौर पर अंदर आने की इजाज़त दे दी थी। वो जितना भी अपने चचा का सगा हो, लेकिन कभी इनकी इजाज़त के बगैर कमरे की दहलीज पार नहीं किया था। ये भी इसके मिजाज का खासा हिस्सा था। तुम्हें इजाज़त लेने की कोई ज़रूरत नहीं है बेटा, सगा चचा हूँ मैं तुम्हारा और तुम मेरे बेटे जैसे हो। आमिर साहब इसे सामने रखी कुर्सी पर बैठने का इशारा करते हुए शफकत से बोले थे। जी चचा जान, लेकिन कोई लेकिन वेकिन नहीं, और मैंने तुम्हें यहाँ पर एक ख़ास काम के लिए बुलाया है। उम्मीद है तुम मुझे मायूस नहीं करोगे, बल्कि मुझे यकीन है तुम मुझे कभी मायूस कर भी नहीं सकते। इनके लफ्ज़ों में उभरता यकीन हासिम अब्बास को खामोश रहने पर मजबूर कर दिया था। वो सवालिया निगाहों से इनकी तरफ देख रहा था। जैसा कि तुम्हें मालूम है, ईशा की मंगनी इसी हफ्ते की आखिरी तारीख को तय पाई गई है, तो मेरी ख्वाहिश है तुम 4 दिन के ऑफिस से मज़ीद छुट्टी ले लो और इस मंगनी के फंक्शन को संभाल लो, क्योंकि मुझे तुम पर पूरा भरोसा है बेटा। वो जिस यकीन व मान से बोले थे, हासिम अब्बास को कोई जवाब नहीं सूझा था। वो तो डाइनिंग हॉल में आने से पहले ही अपना इरादा बदल लिया था। परसों जाने की बजाय कल ही वापस जाना चाहता था। इस घुटन तदा माहौल में वो अपने आप को बहुत ही अकेला महसूस करता था। अब ये मज़ीद 4 दिन, इसके तो हवास बाख्ता हो गए थे। चचा जान गुस्ताखी माफ़, लेकिन 4 दिन
وہ چچا سے بے لوث محبت ہونے کے باوجود ہاں کرنے کی ہمت نہیں جٹا پا رہا تھا۔ ہاں بیٹا، بس 4 دن کی ہی تو بات ہے، اور مجھے یہ یقین ہے تم میری بات کا مان رکھو گے۔ اپنی چھٹیاں مزید آگے بڑھا لو، بلکہ یوں کرو، ابھی اور اسی وقت آفس والوں کو فون ملاؤ اور ان سے کہو 4 دن کی مزید چھٹی چاہیے۔ عامر صاحب اس کی جانب کاملہ یقین نگاہوں سے دیکھتے ہوئے فون ملانے کا حل بتانے لگے تھے۔ چچا جان، ایسے چھٹیاں نہیں ملتی، میں نے صرف 2 دن کا لیو نوٹ دیا تھا اور وہ اس لمحے اپنے آپ کو بہت ہی بے بس محسوس کر رہا تھا۔ اعظم، تم یہاں کیوں نہیں رکنا چاہتے؟ یہ میں جانتا ہوں بیٹا، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں تم سے، تم میری کسی بات کو نہیں ٹالتے۔ عامر صاحب اس کو کسی بھی طریقے سے قائل کرنا چاہتے تھے بقول ان کے کہ وہ گھر سے دور دور رہے اور خود کو اکیلا محسوس کرے۔ یہ چیز وہ نہیں کر سکتے تھے۔ اس کے دکھ و درد کو کسی بھی طریقے سے کم کرنے کا انہوں نے کسی سے وعدہ کیا تھا، اور صرف اسی وعدے کی بنا پر ہی نہیں انہیں حازم عباس بہت ہی زیادہ عزیز تھا۔ مجھے شرمندہ نہ کریں چچا جان، اگر آپ کی خوشی اسی میں ہے کہ میں رک جاؤں تو میں یہ کیسے رد کر سکتا ہوں؟ اس کی آواز میں لرزش پیدا ہو گئی تھی۔ وہ اپنی تمام تکلیفوں کے باوجود عامر صاحب کو مایوس نہیں کر سکتا تھا۔ مجھے یقین تھا تم کبھی انکار نہیں کرو گے، اسی لیے تو نہیں تم اتنے عزیز ہو مجھے۔ عامر صاحب حازم کا جواب سن کر شادمانی ہوتے ہوئے گلے لگا لیے تھے۔ وہ بھی اس بے لوث محبت پر مسکرا دیا تھا۔ نمبر کا تو کہہ دیا میں نے، لیکن ملے گا کیسے؟ سمجھ نہیں آ رہا ہے بابا سے ان کا موبائل کیا بہانہ کر کے مانگوں گی۔ وہ عامر صاحب کے کمرے کے باہر چکر کاٹتے ہوئے، شہادت کی انگلی دانتوں تلے دباتے ہوئے پریشانی سے دل و دماغ لگا کر سوچ رہی تھی۔ ہیلو، کیا پیر میں کسی جنگلی جانور نے کاٹ لیا ہے جو اس طرح چکر کاٹ رہی ہو؟ ضامن ہاتھ میں اپنی بلیک شرٹ جو ملازمہ کے ہاتھوں پریس کرنے کو دیا تھا وہی لے کر واپس اپنے کمرے میں جا رہا تھا، جبھی اس کی نظر سامنے مہرماں پر پڑ گئی تھی، جو لگاتار دروازے کے باہر ایک پیر پر دوڑے جا رہی تھی۔ تم یہاں؟ ہاں کیوں، میں یہاں نہیں ہو سکتا؟ میرا مطلب ہے تمہیں اپنے کمرے میں ہونا چاہیے، یہاں کیا کر رہے ہو؟ اور ہر وقت جاسوسوں کی طرح میرے پیچھے لگے رہتے ہو۔ وہ کسی بھی طرح راستہ صاف کرنا چاہتی تھی۔ یقیناً ضامن کی موجودگی میں یہ کام ہونا ناممکن تھا۔ او ہیلو، مجھے تمہاری جاسوسی کے علاوہ بھی بہت کام ہے۔ ویسے مہرماں، تم نہ بڑی خوش فہمیاں پال کر بیٹھی ہو۔ پہلے تو تمہیں صرف حازم لگتا تھا جو تمہاری جگہ لینے کی کوشش میں رہتا تھا، پر اب میں بھی لگنے لگا ہوں۔ ضامن برا ماننے کی ایکٹنگ کیا تھا جس کا مہرماں پر دور دور تک کوئی اثر نہیں ہوا تھا۔ ہاں لگتے ہو، اور اب جاؤ بھی، سر پر ہی سوار ہو گئے ہو۔ مہرماں بغیر کوئی لحاظ کیے بری طرح اس کو لتاڑی تھی۔ اپنی اس قدر عزت افزائی پر ضامن اسے گھورتا اندر کی جانب پڑ گیا تھا۔ اس کو جاتا ہوا دیکھ کر مہرماں نے شکر ادا کیا تھا۔ وہ دوبارہ سے اپنے پلان پر فوکس کی تھی۔ میں کہوں گی بابا، بارش کی وجہ سے میرے موبائل میں نیٹ ورک نہیں ہے، آپ کا فون صرف 5 منٹ کے لیے چاہیے، مجھے اپنی دوست عافیہ کو کال کرنی ہے۔ ہاں یہ بہانہ صحیح رہے گا۔ اسے جیسے ہی بہانہ سوجا وہ تو مارے خوشی سے ڈانس ہی کرنے لگی تھی، گویا نمبر اس کے ہاتھ میں موجود ہو۔ ابھی وہ پوری طرح اپنی خوشی انجوائے بھی نہ کر سکی تھی کہ کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور اندر سے حازم عباس نمودار ہوا تھا۔ اس کو یوں ہاتھ ہوا میں لہراتا ہوا دیکھ کر حازم شاکڈ ہو گیا تھا۔ مہرماں کا دھیان اس کی طرف ذرا بھی نہیں گیا تھا۔ وہ پشت حازم کے سامنے کیے کھڑی تھی جس کی وجہ سے اسے دیکھ نہ سکی تھی۔ حازم ہونٹ بھینچ کر کمرے سے باہر آ کر دروازہ آہستہ سے بند کر دیا تھا اور اس کے عین سامنے آ کر کھڑا ہو گیا تھا تاکہ محترمہ کا رقص چچا جان نہ دیکھ لیں۔ اگر ڈانس کرنے کا مزید ارادہ ہو تو مہربانی کر کے اپنے کمرے میں جا کر یہ اہم فریضہ انجام دیں، کیونکہ چچا جان کے آرام میں خلل پڑے گا اور یہ میں برداشت نہیں کروں گا۔ سینے پر ہاتھ باندھے وہ اس کے سامنے کھڑے ہو کر سنجیدگی سے بولا تھا۔ واٹ؟ تمہاری اتنی ہمت کہ تم مجھے آنکھیں دکھاؤ اور میں ڈانس کروں یا کچھ بھی کروں تم سے مطلب؟ بڑے آئے چچا جان کا خیال رکھنے والے، اتنا ہی خیال ہوتا نا تو یہاں سے چلے جاتے، کیونکہ یہاں رکنے کا تمہارا کوئی جواز ہی نہیں ہے، اور یقیناً عیشا کی منگنی میں تو تم رہو گے نہیں۔ آفٹر آل تمہیں کسی نے مدعو جو نہیں کیا ہوگا۔ وہ آگے سے اس کے سوال کو تڑق کر جواب دیتی، ایک پل میں اس کی عزت نفس کو مجروح کی تھی۔ آپ فکر نہ کریں لوگوں کی، مجھے لوگوں سے کوئی غرض ہے بھی نہیں، اور آپ کی اطلاع کے لیے آپ کو بتا دوں میں یہاں اب تک قیام پذیر ہوں جب تک یہ منگنی کا فنکشن ختم نہیں ہو جاتا۔ افسوس کہ آپ کو ابھی اور برداشت کرنا ہے مجھے۔ حازم عباس نے اس کے منہ پر تماچا مارا ہو، جیسے وہ چاہ جلال کی کیفیت میں کھڑی اسے چھپتی نظروں سے گھورنے کا کام انجام دے رہی تھی۔ میری طرف سے تم بھاڑ میں جاؤ، اور آئندہ میرے سامنے آنے سے پہلے خیال کر لینا، ورنہ میں تمہارا حشر نشر کر دوں گی، غلیظ انسان۔ وہ جب غصے میں ہوتی تھی اسے اپنے الفاظ کا رتی برابر احساس نہیں ہوتا تھا جیسے اس وقت ہوا تھا۔ وہ بولنے کے در پر آتی تو بنا سوچے سمجھے ہی بولتی تھی۔ اس کی باتیں حازم کی برداشت سے باہر تھیں، لیکن اس لڑکی کو وہ چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ بچپن سے حازم عباس کے دل کی ملکہ بن کر بیٹھی تھی۔ وہ اتنی خاموش محبت کرتا تھا اس سے جس کا علم اسے خود بھی چاہ کر کہیں ہوا تھا۔ اسے رب سے شکوہ بھی تھا، زندگی میں کوئی بہت اچھا لگا، دل کے قریب محسوس ہوا تھا تو وہ کوئی اور نہیں مہرماں عمر تھی۔ ہٹو میرے سامنے سے، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر وہ ناگواری سے بولی تھی۔ حازم اس کے راستے سے ہٹ گیا تھا، کھڑے رہنے کا کوئی مطلب نہیں تھا۔ وہ نفرت کی ایک نگاہ اس کی طرف اچھالتی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ غم و غصے کی وجہ سے اس کا ذہن معاف ہو چکا تھا۔ جس کام کے لیے گئی تھی اسے اب وہ بھی یاد نہیں تھا۔ کمرے میں آ کر اس نے دروازہ دھاڑ سے بند کیا تھا۔
جس کی آواز اعظم کے کانوں میں آسانی سے پہنچی تھی۔ وہ وہیں پر رک کر کئی لمحے اس بند دروازے کی جانب دیکھا تھا جہاں اس کے لیے صرف اور صرف نفرت تھی، غصہ تھا، ناپسندیدگی اور حقارت کا ایک جہاں آباد تھا۔ وہ فضا میں ایک گہری سانس کھینچتا اپنے کمرے میں چلا گیا تھا۔ اس کا دماغ بری طرح مہرما کی باتوں سے متاثر ہوا تھا۔ یوں محسوس ہو رہا تھا کسی بھی وقت وہ اپنا آپ کھو دے گا۔ اسے کمرے کی گھٹن زدہ ماحول سے خوف ہونے لگی تھی۔ وہ کمرے سے جڑی بالکنی کی طرف آ گیا تھا جہاں سے دیکھنے پر آسمان